मैं आप सब लोगों का गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कारगिल के तरफ से खैर मकदम करता हूं। आज का ये मुशायरा शोबा उर्दू और आईक्यूएससी की तरफ से मुनाकिद किया जा रहा है और मैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कारगिल की तरफ से आज के मुशायरा के सदारत फरमा रहे मुजफ्फर अली साहब, हिंदुस्तान के मारूफ फिल्म साज और हिंदुस्तान के मशहूर यूनिवर्सिटी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के शोबा पर्शियन के प्रोफेसर अखलाक आहन साहब का बहुत ही शुक्रगुजार हूं कि हमारे दावत पे आज उन्होंने हमें इस मुशायरे के लिए ज्वाइन किया। सौदागरों ने हम पे भरोसा नहीं किया, सौदागरों ने हम पे भरोसा नहीं किया, शाइस्तगी का हमने जो सौदा नहीं किया। शर से कि निशस्ते तोके गुलामी नहीं तेरी नहीं गर्दन, तेरी गर्दन। तो अपने खून में अदाए कलंदराना ढूंढ। ثقافت بھی قید ہے، آثار اب نمائے فروش و خرید ہے، آثار اب نمائے فروش و خرید ہے۔ یہ شعر ہے۔ کردار ہے برہنا تو اقدار جاں بلب، کردار ہے برہنا تو اقدار جاں بلب، ابلیس اسی میں قائل ہے حل میں مزید ہے۔ ٹوٹے دلوں کے ارمانوں کی بات کریں، بزم سخن ہے اپنوں اور غیروں کی باتیں، بہت ہوئی محفل میں اب دیوانوں کی بات کریں۔ سبحان اللہ۔ اور شعر دیکھیے کہ زلیخا مصر کا بازار ہے اور نہ ہی یوسف، اب میں اپنے شہر کو چپکے سے ہی کنعان لکھ دوں گا۔ کبھی الیاس بھولے سے وہ آئے شہر میں تیرے، بھولے سے وہ آئے شہر میں تیرے، میرا سنجان بن کے ان کو ایک مہمان لکھ دوں گا۔ چوٹ اپنوں سے بھی کھائی تھی بہت، پر اب تو ڈھل گئی عمر، مجھے کوئی گلا یاد نہیں۔ سینکڑوں سال ہوئے دین مبین کو آئے، سینکڑوں سال ہوئے دین مبین کو آئے، اور لوگوں کو ابھی دست خدا یاد نہیں۔ کیسی دنیا ہے یہ نایاب، یہاں لوگوں کو ہر ادا یاد ہے، بس رسم وفا یاد نہیں۔ اقبال قبر کے لیے آ جا کے میرا عرس منانے کے لیے آ۔ منصف نے یہ درخواست گنہگار سے کی، منصف نے ہی گناہوں کو چھپانے کے لیے آ۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ آپ لوگوں کا کلام سن کے میں مستفید ہو رہا ہوں، اور کیونکہ یہ محفل غالب سے ہے، اور غالب تو خیر ہم لوگوں کے سب کے ایک ان کا سایہ جو ہے وہ پوری ادبی دنیا پہ ہے، تو بڑی بات ہے۔ اور خاص طور سے آپ لوگ شاید لداخ کے زیادہ لوگ ہیں یہاں پر، وہاں تک غالب کا پیغام جا رہا ہے کہ اٹس ویری ہارٹ وارمنگ کہ آپ سب لوگ یہاں پر اکٹھا ہیں۔ غالب، ندی میں دوست سے آتی ہے بوئے دوست، مشغول حق ہوں بندگی یہ بوتراب میں۔ اپنا اپنا مسلک ٹھہرا، اپنا اپنا عشق، اول اول شب بیداری ایک سی لگتی ہے۔ کیا آپ نے اتنی خوبصورت محفل سجائی ہے، میں نے یہ تو سنا کہ کارگل میں فارسی کا چلن ہے، لیکن جتنی خوبصورت آپ نے اردو کی محفل سجائی ہے، یہ میرے لیے ایک طرح سے جس کو کہتے ہیں پلیزنٹ سرپرائز بھی ہے، اور بڑی رنگا رنگی ہمیں نظر آئی، شعر کے مختلف رنگ نظر آئے، جل رہے ہیں روز و شب، شام و سحر سدیاں ہوئیں، دیکھتے ہی دیکھتے سب نقش جانا جل گیا۔ آخری شعر کی غزل کا
कि उजाले के लिए घर ही नहीं दिल भी जला डाला, उजाले के लिए घर ही नहीं दिल भी जला डाला, न जाने क्यों अभी भी तिरगी मालूम होती है, न जाने क्यों अभी हमारा नाम भी आता था खुश नसीब में, जहाने दिल में कभी कामयाब भी थे।